फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करने जा रहा हूँ जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है और जो मैं समझता हूँ कि यंग पेरेंट्स के साथ, न्यू पेरेंट्स के साथ या वो लोग या वो जो यंगस्टर हैं जिनके बच्चे अभी 5 साल से कम एज के हैं उनके लिए बहुत ही ज़बरदस्त है और आपको ये एक्सपीरियंस लाइफ में बहुत काम आएगा। तो इसलिए इस वीडियो को ज़रूर देखें, इसको लाइक भी कीजिए और इसको उन दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें जिनकी शादी होने वाली है, जिन्होंने बच्चा प्लान किया हुआ है, और ताकि उनको पता हो कि बच्चों के बाद आपकी लाइफ कैसी हो जाती है। दैट्स इट व्यूअर्स, मेरा लाइफ का एक अपना एक्सपीरियंस है और बच्चों के हवाले से भी एक्सपीरियंस है और इस एक्सपीरियंस को मैं चाहता हूँ कि आप लोगों के साथ शेयर करूँ, क्योंकि जितने भी यंगस्टर हैं और वो जब इस प्रोसेस से गुजरते हैं, अगर उनको इस चीज़ का आइडिया हो कि यार बच्चे पालना भी एक बहुत बड़ा काम होता है और उसको आप जितने अच्छे अंदाज में हैंडल करेंगे आपकी लाइफ उतनी बेहतर चलेगी, आपकी रनिंग लाइफ भी बेहतर चलेगी और फ्यूचर में वही बच्चे जब उनकी अच्छी ग्रूमिंग हुई होगी, उनकी अच्छी तरबियत हुई होगी, तो वो बच्चे आपके बहुत काम आएंगे, क्योंकि बच्चे आपका सबसे बेहतरीन सरमाया होते हैं। इसी हवाले से ये वीडियो है, आई होप आप इसे लाइक करेंगे। तो आइए आगे बढ़ते हैं। व्यूअर्स, इंसान का बच्चा पालना इतना मुश्किल काम नहीं है, क्योंकि बच्चे तो वो भी पल जाते हैं जिनके वालिदैन नहीं होते। प्रॉब्लम बच्चे को पालना नहीं है, पालना आसान है, लेकिन बच्चे की तरबियत करना ये सबसे मुश्किल काम है। और तरबियत के लिए हम लोग जब डायरेक्ट बच्चे की तरबियत शुरू कर देते हैं, अपनी तरबियत नहीं करते, तो हमें वो रिजल्ट्स भी नहीं मिलते जिनके लिए हम उनकी तरबियत कर रहे होते हैं। याद रखिएगा, बच्चा ऑब्जर्वेशन मोड में होता है। आप लोग बड़ों से बात करते हैं, उनको बात समझाते हैं, उनको समझ आ जाती है। किसी को आप डांट के बात समझाते हैं, उसको समझ आ जाती है। लेकिन बच्चा ना डांट की ज़बान समझता है, ना वो आपकी बात को वैसे कानों से सुन के समझता है, वो टोटली ऑब्जर्वेशन मोड में होता है। तो ये जो पहली चीज़ आपके बच्चे ने सीखनी है वो आपको देख के सीखनी है। मियाँ बीवी का जो आपस में रवैया है बच्चे की ग्रूमिंग के हवाले से, वो उसकी पर्सनैलिटी पे किस तरह इफ़ेक्ट करता है। बहुत सारे वालिदैन ये समझते हैं कि यार जब बच्चा पैदा होगा तो उसके बाद हम आपस में जो माहौल रखेंगे घर में वो बड़ा फ्रेंडली रखेंगे, कोई ऐसा लड़ाई झगड़ा नहीं करेंगे ताकि बच्चे पे अच्छा इम्पैक्ट जाए। अच्छी सोच है, लेकिन आपको एक मज़े की बात बताता हूँ कि आपका बच्चा जब इस दुनिया में आया भी नहीं होता और ये प्रोसेस स्टार्ट होता है, तो उसी वक्त आपका जो घर में एक माहौल चल रहा होता है, मियाँ बीवी का आपस में जो रवैया चल रहा होता है, उसका इम्पैक्ट आपके बच्चे की ज़हनी सलाहियतों पे जाता ही जाता है। हम लोग नॉर्मली ये समझ रहे होते हैं कि अभी तो बच्चा पैदा नहीं, अरे ऐसा नहीं है। जैसे ही बच्चा बनने का प्रोसेस शुरू होता है, आप अपनी मिसेस के साथ, अपनी घरवाली के साथ जो रवैया रखते हैं, बच्चे का दिमाग बनता है, उसकी बॉडी के अज़ा बनते हैं, उस दिमाग के ऊपर, उस बॉडी के ऊपर आपके उस रवैये की छाप लगती है। इसलिए कोशिश करें कि अगर आपके जो मिसेस हैं वो इस प्रोसेस से गुजर रही हैं, तो घर में उसी दिन से आपका जो माहौल है, पहले तो ऐसा माहौल होना ही नहीं चाहिए, लेकिन अगर मामलात हैं, ज़िंदगी के मामलात हैं, तो आए दिन कुछ ना कुछ तो चलता ही रहता है। लेकिन जब आपका ये प्रोसेस स्टार्ट हो गया तो कोशिश करें कि आप ऐसा कुछ भी ना करें जिससे आपके दरमियान इख्तलाफात, लड़ाई झगड़ा और हार्श वर्डिंग का इस्तेमाल शुरू हो जाए। क्योंकि जब आप गुस्से में बात करते हैं, बहुत ज़्यादा गुस्से में होते हैं, तो ये चीज़ें बच्चे के ऊपर जारी होती हैं। इवन कि मैंने यहाँ भी देखा है, अक्सर जब मैं हॉस्पिटल में जाता हूँ तो देखते हैं जिन ख़वातीन का ब्लड प्रेशर बहुत हाई होता है, तो डॉक्टर उनको मशवरा देते हैं कि आपके ऑपरेशन में बहुत मसाइल आएंगे, हम आपकी डिलीवरी, आपके ऑपरेशन नहीं कर सकते। इसलिए आप शुरू से कोशिश करें कि जब ये प्रोसेस स्टार्ट हो तो आप मियाँ बीवी अपने आप को इस चीज़ को समझा लें कि हम दुनिया का मुश्किल तरीन काम करने जा रहे हैं। जब आप अपने आप को ये समझा लेंगे तो फिर आपको आसानी होगी और आप चीज़ों को उस अंदाज में लेके चलेंगे जो आने वाले दिनों में आपके बच्चे की ग्रूमिंग को, उसकी पर्सनैलिटी को, उसकी तरबियत को और बेहतर बनाएंगे। दोस्तों, अब बात करते हैं कि जब आपका बच्चा आपके घर में आ जाता है और स्पेशली बच्चा जब 6 माह से 1 साल की एज का होता है, तो वालिदैन को उस बच्चे की तरबियत कैसे करनी चाहिए। हमारे में से बहुत सारे वालिदैन जो होते हैं वो बड़े एनर्जेटिक होते हैं और बाज़ को बहुत ज़्यादा इमोशनल भी होते हैं, तो वो बच्चे की फीलिंग्स को अपने अंदाज में लेके चलना चाहते हैं कि यार मैं बच्चे को ये बात ऐसे समझाऊंगा, बच्चे को समझ आ जानी चाहिए। तो याद रखिएगा कि आपका वे ऑफ कम्युनिकेशन, आपका वे ऑफ जो अंडरस्टैंडिंग है वो बच्चे का नहीं है। आप चीज़ों को अपने दिमाग में एनालाइज करते हैं, सुनते हैं, समझते हैं। बच्चा सिर्फ छोटी एज में ऑब्जर्वेशन मोड में होता है। आपने अगर अपने बच्चे की तरबियत करनी है तो आपको उसके ऑब्जर्वेशन माहौल को बेहतर बनाना होगा, आपने उसके सराउंडिंग के अंदर चीज़ों को बेहतर करना होगा।
اپنے گھر کے ماحول کو، اپنے اس کمرے کو جہاں پہ آپ کا بچہ ہوتا ہے یا پورا دن گزارتا ہے، اس کے ارد گرد جو تصویریں لگی ہوئی ہیں، اس کے جو کھیلنے والے ٹوائز ہیں، یہ ساری چیزیں آپ نے دیکھنی ہیں کہ یار یہ جو ساری چیزیں میں نے اس کے پاس رکھی ہیں، اس کا امپیکٹ اس کے اوپر جائے گا. اس کے سامنے میں نے کوئی کھلونا رکھنا ہے، وہ کون سا رکھنا ہے. اس کے سامنے میں نے اپنا کوئی کام کرنا ہے تو وہ کون سا کرنا ہے. آپ بچے کے سامنے سگریٹ نہیں پی سکتے، ویسے تو آپ کو پینی ہی نہیں چاہیے، لیکن کچھ پیرنٹس پیتے ہیں. تو آپ اگر بچے کے سامنے سگریٹ پئیں گے تو الٹیمیٹلی اس کا امپیکٹ اس کے اندر ایسے جائے گا جو پوری زندگی اس سے نکلنے کا نام نہیں لے گا. اور بچہ اپنے اندر یہ چیز بٹھا لے گا کہ یار یہ کوئی بری چیز نہیں ہے، میرے پاپا یہ کام کرتے تھے. آپ بچے کے سامنے جب لڑائی جھگڑا کریں گے تو اس کا امپیکٹ بھی بچے پہ جائے گا. بچہ سمجھے گا کہ اچھا کسی چیز کو بات کرنے کا طریقہ یہ کہ غصے میں اونچا اونچا بولیں، ایسے کریں، سامنے والے کے ساتھ لڑائی کریں، تب وہ بیک فٹ پہ جاتا ہے. بچہ اس چیز کو پک کرے گا. تو آپ میاں بیوی آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا بچہ نارمل رہے، آپ کا بچہ اچھے انداز میں چیزوں کو لے کے چلے، تو آپ کو آپس میں لڑائی بھی نہیں کرنی، اور جو آپ کے اپنے معاملات چل رہے ہیں، جو آپ کی پرابلمس چل رہی ہیں، ان کو اچھے طریقے سے اس کو ہینڈل کرنا ہے. دیٹس اٹ. فرینڈس، ایک اور امپورٹنٹ چیز جو میں نے آپ کو بتانی ہے وہ بچے کی خوراک کے حوالے سے. کوشش کریں جب آپ کا بچہ ابتدائی سال میں ہے تو مدر فیڈنگ اس کے لیے بہت ضروری ہے. اور ماں کا دودھ بچے کی صحت کا ضامن ہے، اور سب سے جو بڑا فائدہ اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کا بچہ بیماریوں سے بچا رہتا ہے. لیکن اگر آپ کا بچہ ڈبے کا دودھ پیتا ہے تو یقین کریں کہ اس کے ساتھ ہی پرابلم شروع ہو جاتے ہیں. اور بچے کو بعض اوقات جو دودھ ہے، اب کون سا دودھ وہ ڈائجسٹ نہیں ہوتا، اور اس کے لیے بعض اوقات آپ کو ڈاکٹروں کے چکر کاٹنے پڑتے ہیں کہ اس کو جو ملک ہے وہ ریکمینڈ کریں. اور ایسا نہیں ہوتا کہ ڈاکٹر نے ریکمینڈ کر دیا اور وہ دودھ آپ کے بچے کو بڑا فیزیبل لگ گیا اور اس کے بعد آپ نے کہا لائف بڑی نہیں. ایسا نہیں ہے، بلکہ کچھ ٹائم کے لیے بعض اوقات ایک ڈبے والا دودھ اس کو اچھا لگا، کچھ ٹائم کے بعد اس کے ساتھ پرابلم شروع ہو گئے، پھر آپ کو چینج کرنا پڑا، اور اس کے ساتھ جو مسائل ہوں گے وہ پھر ڈاکٹر اس کو دیکھے گا اور وہ پھر چیزوں کو ریکمینڈ کرے گا. کیونکہ اب آپ نے بچے کو وہ چیز دینی شروع کر دی ہے جو ریکمینڈ نہیں کی جاتی. تو جب آپ نان ریکمینڈڈ چیزیں کریں گے تو پھر آپ کو فردر بہت ساری نان ریکمینڈڈ چیزیں کرنی پڑیں گی، اور جس سے نتیجہ یہ نکلے گا کہ بچے کی صحت پہ امپیکٹ آتا رہے گا. کوشش کریں کہ مدر فیڈ پہ بچے کو رکھیں. لیکن اس کے لیے ایک اور بہت اہم چیز ہے کہ مدر فیڈ میں آپ کی بچے کی ماں کی خوراک کا ہونا بہت ضروری ہے. ماں جب بچے کو دودھ پلاتی ہے تو اس کی باڈی کو بہت زیادہ انرجی کی ضرورت ہوتی ہے، اور آپ اگر ماں کی صحت کو اچھا نہیں رکھیں گے، اس کے لیے بیلنس ڈائٹ کا استعمال نہیں کروائیں گے، پھر آپ بچے کو دودھ پلائیں گے تو اس سے ماں بھی کمزور ہوگی اور بچے پہ بھی وہ کوئی اچھا امپیکٹ نہیں جائے گا. اس لیے ماں کی صحت کا خیال رکھنا تھرو آؤٹ دا پروسیس، جب تک بچہ آپ کا 2-3 سال کا جو پروسیس جس میں وہ دودھ پیتا ہے وہ کمپلیٹ نہیں ہو جاتا، ماں کی صحت کو بہت اچھا بنانا آپ کے لیے بہت ضروری ہے تاکہ آپ کے بچے کی صحت اچھی رہے. ویئرز، جب آپ کا چھوٹا بچہ بیمار ہوتا ہے تو والدین پہلی دفعہ بہت پریشان ہو جاتے ہیں کہ یار، اور ڈاکٹر جب کوئی آپ کو میڈیسن ریکمینڈ کرتا ہے اس سے بھی اس کو آرام نہیں آ رہا ہوتا تو پریشانی آپ کی بنتی ہے، جینوئن بات ہے. لیکن جب ڈاکٹر حضرات یہ دیکھتے ہیں کہ بچہ مدر فیڈنگ پہ ہے اور اس کو ایک پراپر ماحول مل رہا ہے تو وہ پھر اس کو زیادہ میڈیسن نہیں دیتے. اس کی وجہ بھی یہ ہوتی ہے کہ چھوٹے بچے کی جو باڈی ہوتی ہے وہ میڈیسن کے ساتھ اس کا ابھی اس طرح کا جو لنک ہوتا ہے وہ ڈیولپ نہیں ہوا ہوتا. تو میڈیسن جتنا کم چھوٹے بچے کو ملے اتنا اچھا ہوتا ہے. بچے کی خوراک مینٹین کریں اور نیچرل مدر فیڈ کے اوپر اس کو رکھیں، اور چیک اپ روٹین میں کروا دیا کریں. اگر آپ کو ایک ہفتے میں آرام نہیں آیا آپ کو تو آپ اس کو دوسرے ہفتے ضرور چیک کروائیں. کے بعد عورتوں کی عادت ہوتی ہے کہ وہ مائیں ہیں جو ان کی ساسو ماں ہیں یا جو پھر ان کی آگے فرینڈس ہیں ان کے بچے، ان کے حوالے سے مشورہ لیتی ہیں. چھوٹے موٹے کاموں میں تو میں کہوں گا کہ اس میں کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن جب بچے کے ساتھ کوئی میجر ایشو چل رہا ہو تو ان معاملات میں کبھی اپنے کسی فرینڈ کا، اپنے کسی رشتہ دار کا جو ڈاکٹر نہیں ہے، جو ایکسپرٹ نہیں ہے، اس کی اوپینین کو فائنل سمجھ کے اس پر عمل درآمد مت کریں جب تک کہ آپ کسی ایکسپرٹ کی اوپینین اس حوالے سے نہ لے لیں. ویورز، ایک اور بہت امپورٹنٹ چیز جو بچوں کے حوالے سے میں کرنا چاہوں گا، چھوٹے بچے اوبیسلی والدین دونوں کی ذمہ داری ہیں، لیکن بچے کی جو انسیت ہے، جو پیار محبت ہے، جب بچہ بہت چھوٹا ہوتا ہے تو ماں کے ساتھ بہت زیادہ اس کی ایفیلیشن ہوتی ہے. اور جو والد ہوتا ہے کوشش کرتا ہے لیکن پھر بھی ماں کے مقابلے میں وہ اس چیز کو اس لیول پہ نہیں پہنچا سکتا جو ماں کے ساتھ بچے کی اٹیچمنٹ ہوتی ہے. تو اور ویسے بھی چھوٹا بچہ کیونکہ اس کی ہر ضرورت کا خیال جو ہے اس کی ماں رکھ رہی ہوتی ہے، تو ماں کا ایزی ہونا بہت ضروری ہے.
والد کو پہلے نمبر پہ چاہیے کہ بچے کی جو والدہ ہیں ان کی لائف کو ایزی کریں، کیونکہ جتنی بچے کی والدہ اس کی ماں کی لائف ایزی ہوگی اتنا وہ پیار محبت سے، اتنا وہ اچھے طریقے سے چھوٹے بچوں کو ہینڈل کر سکیں گی. اور جتنا اگر والدہ کو بہت زیادہ کام کرنا پڑتا ہے گھر میں، تو والد کو چاہیے کہ اپنی مسز کا کاموں میں ہاتھ بٹائیں تاکہ ان کو اسپیئر ٹائم مل سکے. بیسک معاملات بڑے سمپل ہوتے ہیں کہ ایک تو ماں بچے کو زیادہ سے زیادہ ٹائم دے سکے، اور اس ٹائم میں وہ صرف بچے کا خیال رکھے، اور یہ کہ ماں کی صحت اچھی ہو، اور کیونکہ بچے کی صحت الٹیمیٹلی ماں کی صحت کے ساتھ جڑی ہوئی ہوتی ہے. اور یہ کہ جو گھر کا ماحول ہے اس میں لڑائی جھگڑا نہ ہو تاکہ بچے پہ نیگیٹو امپریشن نہ جائے اور بچہ آپ کے ایک ہیلدی ایٹماسفیئر میں گرو کر سکے. میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. تھینک یو. السلام علیکم.